نعرہ رسالت پیر طریقت رہبر شریعت سید پیر عبد الغفار شاہ صاحب. آستانہ کافر نے اس کافر نے جا کر آج کلام آ رہا ہے. نعروں کی ضرورت نہیں. میں کہتا ہوں کہ نعرہ اس وجہ سے نہ لگاؤ کہ پیر صاحب کو گرم کیا جائے, ایسے نعرے کی لوڑ نہیں کیونکہ آگ کی پہلے ہی تھوڑ نہیں. سامعین محترم, وہ کافر نے اپنے رشتہ داروں کو بلایا, اپنے قرابت داروں کو بلایا, جب سب آگے کہتا ہے سب گواہ ہو جاؤ میں اس مصطفیٰ کا کلمہ پڑھ رہا ہوں. سبحان اللہ, سبحان اللہ. جب میرے نبی کا کلمہ پڑھ لیا اس کے رشتہ دار اس کے قرابت دار کہنے لگے تو نے محمد کے اندر کیا چیز کو دیکھا ہے جس چیز نے تجھے مجبور کیا ہے مصطفیٰ کا کلمہ پڑھ رہے ہو. کہتا ہے مجھے قسم ہے اس رب ذوالجلال کی, اور تم کہتے ہو محمد غریب ہے, لیکن جو مصطفیٰ کے دروازے پہ جاتا ہے مصطفیٰ اپنے گھر میں کچھ نہیں رکھتا, سب کچھ لٹا دیتا ہے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. میں اس مصطفیٰ کی سخاوت کو دیکھ کر ایمان لے آیا ہوں. سبحان اللہ. سامعین محترم, مجھ سے پوچھا گیا سید کل غریب تھا آج امیر ہے. نہ سید کل غریب تھا نہ سید آج غریب ہے. شیخ عبد القادر جیلانی اس وقت کے اندر جو جبہ مبارک پہنتے تھے نا, اس دور کے اندر 2.5 لاکھ روپیہ اس کی قیمت بنتی تھی. سبحان اللہ. کیا یہ غریب آدمی پہن سکتا ہے؟ کیا بات بولیے. تم نے تو شلوار اور پہنی ہے, قمیض اور ہے, ایک جیسا کپڑا بھی نہیں پہنتے. تو شیخ عبد القادر جیلانی اس وقت 2.5 لاکھ کا جبہ پہنتے تھے. بابا سید امیر کل بھی تھا آج بھی. سبحان اللہ. میں عرض کر رہا تھا سید لیتا نہیں سید دیتا ہے. بولیے دیتا ہے. آپ سو گئے ہیں, بے شک سو جائیں, لیکن آنکھیں کھلی رکھیں. میں ایسی خوش فہمی میں رہوں کہ آپ جاگ رہے ہیں. آپ سو جائیں لیکن ایسے نہ سوئیں, ایسے سو جائیں جیسے شیخ عبد القادر جیلانی کی محفل میں ایک شخص سو گیا تھا. سبحان اللہ. ایک حافظ صاحب شخص سو گیا شیخ عبد القادر جیلانی کی محفل میں, جیسے یہ سو گئے. وہ سو گیا لیکن اس کی قسمت جاگ اٹھی. سبحان اللہ, سبحان اللہ. وہ جب سو گیا حضور کا دیدار ہونا شروع ہو گیا. سبحان اللہ. شیخ عبد القادر جیلانی اسٹیج پہ بیٹھے ہوئے جب دیکھا نا وہ شخص سو گیا ہے, یہ ہمارا ایک مرید ہے تم بھی سو گئے تھے تھوڑی دیر پہلے, لیکن اس طرح سے سو کیونکہ میں سب کو دیکھ رہا ہوں. سبحان اللہ. کیونکہ کرتا ولی دا پوچھ لے محمود کو لوں ول کٹ کے تے ول سمجھا سکتا ہے کتھے بیٹھ اجمیر دے ٹبیاں دے جادو گرانو کلمہ پڑھا سکتا ہے تے چھٹا پانی دے وضو دا مار کے دے کافر ہون تو ولی بچا سکتا ہے. اور اکھا بند کر کے نیوی تاؤن کر کے چاتی لوئے محفوظ دے پا سکتا ہے اور میرے میاں نو توفیق بخشے اتھے بیٹھ مدینہ بکھا سکتا ہے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت پیر طریقت رہبر شریعت سید پیر عبد الغفار شاہ صاحب. نہیں نہیں, سید دینے پہ آ گیا ہے. اگر علم کی کوئی بھی داستان سننا چاہتے ہو تو مجھے قسم ہے اس رب ذوالجلال کی اس مسجد کے ممبر مصطفیٰ پہ بیٹھ کر کہتا ہوں, جو دنیا کا مسئلہ کسی مفتی سے کسی مولوی سے کسی پیر سے کسی فقیر سے حل نہیں ہوا, خدا کی قسم اب پوچھ میں تجھے جواب دیتا ہوں. اگر یہ علم کا مسئلہ ہے, اگر خدا کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں اور آنکھیں بند کر تجھے مدینہ نہ دکھا دوں تو کہنا سید نہیں ہے. جیوے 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 جیوے. اگر تم مدینہ دکھی دلوں کی پکار
سید دینے پہ آ گیا ہے، خدا کی قسم کچھ لینا چاہتے ہو تو لے لو، سبحان اللہ، یہ میں نہیں دے رہا، یہ مصطفیٰ کے خزانے سے آ رہا ہے، سبحان اللہ، کیونکہ میں نے آپ کو کہہ دیا ہے کہ الٹی ہی چال چلتے ہیں دیوانے گانے عشق، اور آنکھوں کو بند کرتے ہیں دیدار کے لیے، سبحان اللہ سبحان اللہ، اگر غازی المدین شہید کو میرے مصطفیٰ کا دیدار ہو سکتا تھا، لوہار تھا سید نہیں تھا، لیکن عشق مصطفیٰ سینے میں تھا تو میرے نبی نے دیدار کرا دیا، اگر لوہار کے بیٹے کو مصطفیٰ کا دیدار ہو سکتا ہے تو جو مصطفیٰ کی آل ہے وہ مصطفیٰ کا دیدار کیوں نہیں کرا سکتے؟ نعرہ تکبیر، نعرہ آج تیرے نعرے بھی من چنگے نہیں لگ رہے، ہوں تار لگ گئی ہے، سبحان اللہ، یہ کل نہ کہنا او تین چک والو ارگرد و نواح سے آنے والو، کل یہ نہ کہنا کہ پیر صاحب جذبات میں کہہ گئے تھے، ابھی بھی کنیکشن ٹوٹا نہیں، ابھی بھی کوئی دیکھنا چاہتا ہے، یہ سید انشاءاللہ دکھا کر ممبر رسول سے نیچے اترے گا، سبحان اللہ سبحان اللہ، یہ کل نہ کہنا کہ پیر صاحب جذبات میں باتیں کر کے گورا بھی حاضر ہے میدان بھی حاضر ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ، کہتے ہو جیوے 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 جیوے، سنیوں کا بادشاہ غفار شاہ غفار شاہ، سنیوں کا بادشاہ، سنیوں کا بادشاہ، سنیوں کا بادشاہ، سنیوں کا شہنشاہ، سنیوں کا شہنشاہ، سنیوں کا بادشاہ، اور تجھے اجر علم نہیں ہے کہ سید دیتا ہے سید لیتا، ہم اس سے پوچھتے ہیں پیر صاحب پہلے سید غریب تھے، اب آ سامنے میں تجھے بتاؤں سید دیتا ہے یا نہیں دیتا، کدھر گیا ہے وہ، آ تجھے پتا چلے سید دیتا ہے، کل بھی دیتا تھا آج بھی دیتا ہے، میں عرض کر رہا تھا شیخ عبد القادر جیلانی کی محفل میں ایک شخص سو گیا، شیخ عبد القادر جیلانی نے دیکھا وہ سو گیا ہے، تقریر کو چھوڑ دیا، اس شخص پہ کپاس گئے، ہاتھ باندھ کے کھڑے ہو گئے، سبحان اللہ، مجمع سارا تقریر سن رہا ہے، خطاب سن رہا ہے، آپ نے خطاب کو چھوڑا، اس شخص کے پاس مرید کے پاس ہاتھ باندھ کے کھڑے ہو گئے، دیکھنے والے پریشان، زمانے کے غوث ایک شخص کے پاس کھڑے ہو گئے، مسئلہ ہے تو پوچھے، ہے مسئلہ پھر باتیں نہ کرے، سامعین محترم یہ وہ باتیں کر رہے ہیں جن کے دامن میں تھا کچھ نہیں، جن کے دامن میں تھا وہ قدموں سے اٹھ کے کھڑے ہو گئے، سبحان اللہ، انشاءاللہ آئیں گے، جو گھروں میں چلے گئے جہاں تک بات پہنچے گی وہ بھی انشاءاللہ آئیں گے، انشاءاللہ، کیونکہ سید دے رہا ہے سید لے تو نہیں رہا نا، تو جہاں پہ خزانے بانٹے جائیں سارے آ جاتے ہیں، بے شک بے شک، شیخ عبد القادر جیلانی جب کھڑے ہوئے نا تو شخص کی آنکھ کھلی، شیخ عبد القادر جیلانی کو دیکھ کر مسکرانے لگا، شیخ عبد القادر اسے دیکھ کر مسکرانے لگا، سبحان اللہ، جب دونوں مسکرا دیے نا